حسبنا اللہ ونعم الوکیل ونعم المولا ونعم النصیر لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ الذی لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعمه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي لا يدركه مود الهمم ولا يناله غوث الفتن الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا عجل ممدود فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته ووتدا بالصخور ميدان أرضه ثم الصلاة والسلام على نبي الأمي المكي المدني الغرشي الهاشمي الأبتهي مولى ومولى الكونين جد الحسن والحسين بالقاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وآل الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المبين بسم الله الرحمن الرحيم وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم 10 محرم کو زہرا کا چمن کربل کی سرزمین پر اجاڑے چکیاں پیس پیس کے جس کو پالا تھا اس کے سر و تن میں جدائی ہو گئی امام زمانہ اسی مصیبت کو یاد کرتے ہیں کہ السلام علی بدن الصلیب سلام ہو میرے جد حسین پر کہ جس کے لباس کو لوٹ لیا گیا السلام علی تریح الکربلا سلام ہو میرے جد حسین پر کہ جو ریگزار کربلا پہ پڑا ہوا تھا نہ کوئی غسل دینے والا تھا نہ کوئی کفن دینے والا تھا نہ ہی میرے جد کو دفن نصیب ہوا ارباب عزا یہ ظلم تمام ہوا شمر نے حکم دیا کہ خیموں کو آگ لگا دی جائے ظالمین خیام کی طرف آگے بڑھے ارباب عزا گوشواروں کو چھین لیا گیا چادروں کو لوٹ لیا گیا خیام کو آگ لگا دی گئی بیویاں ایک خیمے سے دوسرے خیمے اور جب دوسرے خیمے میں آگ بھڑک اٹھتی تو دوسرے خیمے سے تیسرے خیمے میں اجرکم اللہ ابھی ان کا سہاگ اجڑا ہے ان کو دلاسا دینا چاہیے لیکن اشقیاء خیام کو نظر آتش کر رہے ہیں ارباب عزا بیویاں اضطراب کی کیفیت میں ایک خیمے سے دوسرے خیمے میں وہ بھی مرحلہ آیا کہ امام سجاد کو بیدار کیا گیا آپ امام وقت ہو جواب دو ہم خیمے میں جل جائیں پھوپھی اماں جان کو بچانا ضروری ہے زینب جلتے ہوئے خیام میں ایک گٹری لے کے نکلی اجرکم اللہ خیام جل چکے حسین کے آل کو تاراج کیا جا چکا اب کچھ نہیں باقی ہے وہ آنکھیں کہ جو مطمئن تھی آج مضطرب ہو گئیں
फर्श है और बीवियां बैठ गई। बच्चों को इकट्ठा करना शुरू किया गया। शुमार किया गया तो हुसैन की चहीती सकीना नहीं थी, बहन कुलसूम सकीना नहीं है। सकीना को तलाश किया जाए। करबला की संगलाख वादी, हू का आलम, वो बीबियां कि जिनको आफ्ताब व महताब ने न देखा हो, वो करबला के मख्तल में सकीना को तलाश कर रही हैं। सकीना सकीना सकीना, लेकिन सकीना है कि जो नहीं मिल रही है। अरबाब अज़ा इसी असना में एक सवार मिला। बीवियों ने सवाल किया, क्या तुमने एक छोटी सी बच्ची को देखा है? सवार ने जवाब दिया, नहीं, हमने किसी बच्ची को नहीं देखा है, लेकिन दरियाए फुरात पे जब मैं अपने घोड़े को पानी पिला रहा था तो एक बच्ची के रोने की आवाज नशेब से आ रही थी, मेरे घोड़े ने पानी नहीं पिया। बीबिया उस नशेब में पहुंची। 4 साला बच्ची है कि जो एक जनाजे से लिपटी हुई आराम कर रही है। कटे हुए जिस्म से आवाज आई, आहिस्ता आहिस्ता आओ, क्योंकि अभी मेरी सकीना मेरे सीने पे सोई है। अजरकुम अल्लाह। ज़ैनब उलिया मकाम आगे बढ़ी, सकीना को बेदार किया। सकीना घर चलो। अरबाब अज़ा सकीना बाबा को नहीं छोड़ रही है, लेकिन जनाब ज़ैनब उलिया मकाम ने सकीना को हुसैन से जुदा किया और सवाल किया, बेटी तुम इस नशेब में कैसे पहुंची? बीवी सकीना फरमाती हैं कि जब मेरे गोशवारों को लूट लिया गया और मेरे दामन में आग लग गई तो मैं बाबा बाबा कहते हुए इसी मक्तल की तरफ चली आई। आवाज में दे रही थी, मेरे बाबा कहाँ हो, मेरे बाबा कहाँ हो। जब मैं इस जगह पे पहुंची तो इसी कटे हुए जिस्म से आवाज आ रही थी, एलैया एलैया या बुनैया। सकीना को ज़ैनब ने लिया और वापस आई। अब अरबाब अज़ा ये काफिला है जो 3 दिन का भूखा भी है, 3 दिन का प्यासा भी है, और अब आसमान की शबनम भी इसके ऊपर आ रही है। इराक की सरजमीन दिन में जितना गर्म है, रात में उतना ही सर्द है। बच्चे हैं और ज़ैनबो कुलसूम है जो बच्चों को संभाले हुए है, अकील बनी हाशिम है। अब इस कारवान की सालार ज़ैनब उलिया मकाम है, आप तलाया फिर रही हैं। इसी दरमियान आपने देखा कि एक सवार आ रहा है, टूटा हुआ नेजा लेके हैदर कर्रार की बेटी आगे बढ़ी। ऐ सवार, जो कुछ था वो लूटा जा चुका है, जो हमारे पास माल था वो हमने सब दे दिया है, जालिमों ने लूट लिया है। तुम्हें कुछ माल की जरूरत होगी तो सुबह आना, अब हमारे पास कोई माल दुनिया मौजूद नहीं है। सवार है कि ठहर नहीं रहा है, आगे बढ़ता हुआ है। अरबाब अज़ा हैदर कर्रार की वो बेटी ने फिर उस सवार से कहा, ऐ सवार, मैं कहती हूँ माले दुनिया में अब हमारे पास कुछ नहीं बचा है। हमारे सुहाग करबला में उजड़ चुके हैं, माले दुनिया लूटा जा चुका है। सवार है कि आगे बढ़ता जा रहा है। हैदर कर्रार की बेटी टूटा हुआ नेज़ा लेके आगे बढ़ी और इस सवार
کے لجام کو پکڑ لیا، اے سوار ہمارے بچے ابھی سے خاک کے بستر پہ سوئے ہیں، تم کو میں منع کر رہی ہوں لیکن تم ٹھہر نہیں رہے ہو۔ ارباب ادا سوار نے اپنے نقاب کو پلٹا، حیدر کرار کی بیٹی ابلے بابا سے لپٹ گئی۔ بابا اس وقت کہاں تھے جب اکبر کو برچھی ماری گئی؟ بابا اس وقت کہاں تھے جب قاسم تقسیم ہوئے؟ بابا اس وقت کہاں تھے جب عباس کے شانے کاٹے گئے؟ بابا اس وقت کہاں تھے جب شمر بھیا کے سینے پہ سوار تھا، سر و تن میں جدائی کر رہا تھا؟ بابا آپ کہاں تھے جب خیمے تاراج ہو رہے تھے؟ بیٹی اب میں آ گیا ہوں، تم آرام کرو، میں تمہاری حفاظت کروں۔ الا لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا أی منقلب۔ یا حسین